ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق عرب کے سب سے مشہور قبیلے قریش کی ایک شاخ بنو ہاشم سے تھا۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سلسلہ نسب یہ ہے۔ محمد بن عبد اللہ، محمد بن عبد اللہ بن عبد المطلب، بن عبد المطلب بن ہاشم، بن ہاشم بن عبد مناف، بن عبد ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے چند ماہ پہلے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد صاحب کا انتقال ہو چکا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش آپ کی والدہ ماجدہ نے کی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم 6 برس کے ہوئے تو والدہ ماجدہ کا بھی انتقال ہو گیا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش آپ کے دادا عبد المطلب نے کی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 8 سال 2 ماہ کی ہوئی تو دادا صاحب کا بھی انتقال ہو گیا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا ابو طالب کے پاس رہنے لگے۔ یہ تھا ہمارا سبق نمبر 2، سیرت النبی، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش کے حوالے سے۔